बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओढ़ कर मिट्टी की चादर बेनिशां हो जाएंगे, ओढ़ कर मिट्टी की चादर बेनिशां हो जाएंगे, एक दिन आएगा हम सब दास्तां हो जाएंगे। साहिबो, ये दुनिया आर्जी है और मौलाना रूम ने कहा था ये इंसान पानी के बुलबुले की मानंद है, जो एक लम्हा पानी के ऊपर नमूदार होता है फिर वो ख़त्म हो जाता है। और वाकई कुरान की आयत भी है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, जो भी ज़ीरो इस दुनिया में मौजूद है उसने मौत का मज़ा ज़रूर चखना है। आप अपने इर्द गिर्द देखिए, गांव के गांव, शहर के शहर और घरों के घर खाली हो गए। आज से चंद साल पहले मैं अपने घर की तरफ देखता हूँ, मेरे वालिदैन भी थे, मेरे बहन भाई भी थे, मेरे रिश्तेदार भी थे, और मैं 138 टन्नार में अपने मामू जान को देखता हूँ, उनके घर खाली हो गए। सैयद अब्दुल सलाम शाह काज़मी साहब, मैं उनके घर को देखता हूँ, जवान अमवात में। प्रोफेसर शमसुल इस्लाम काज़मी, सैयद मोहम्मद तारिक काज़मी, सैयद हमज़ा काज़मी, खुद सैयद अब्दुल सलाम शाह काज़मी, उनकी अहलिया, उनकी 2 अदद बेटियाँ, फिर मैं याहिया शाह को देखता हूँ, उनका जवान बेटा, उनकी अहलिया, मेरे अपने 2 भाई, 2 बहनें, मेरी अम्मी जान, मेरे अब्बा जी, मेरे ताया जान, सैयद ज़करिया शाह साहब, सैयद सालेह शाह साहब, सैयद अब्दुल खालिक शाह साहब और सैयद अब्दुल रऊफ़ शाह, और बहुत से लोग इस जहान से उठ गए जिनसे हमारे खूनी रिश्ते थे। और गांव में बहुत से ऐसे लोग थे जो इस साल, पिछले साल और चंद सालों में इतनी तेज़ी के साथ अमवात हुई कि आप हमारे गांव 102 टन्नार को देखें तो उसका काफ़ी सारा हिस्सा सिर्फ इन 6 महीनों में पुर हो गया। तो ये दुनिया आर्जी है और जो भी आया है उसने इस जहान से जाना है। मैं इस गुफ्तगू के साथ साथ अपने उस अजीज़ भतीजे सैयद सईद अहमद मशहदी की अचानक वफ़ात की तरफ बढ़ रहा हूँ, जो 20 अप्रैल 2023 को अचानक हार्ट अटैक से फौत हो गए। वो चंद साल कबल उन्हें हार्ट अटैक हुआ, बीपी ज़्यादा हुआ, लेकिन हॉस्पिटल जाकर उनकी तबीयत संभल गई और वो तवातर के साथ अद्वियात इस्तेमाल कर रहे थे। कसरती वजूद के मालिक थे, क्रिकेट के बहुत अच्छे खिलाड़ी थे, ज़िम्मेदारा करते थे। और मुझे याद है कि जब 102 टन्नार में क्रिकेट की टीम अपने उरूज की बुलंदियों को छू रही थी, उस वक्त सईद शाह उस टीम का हिस्सा थे। और वकार यूनुस की तरह उनकी तेज़ और घूमती हुई गेंदों को खेलना आम आदमी का, आम खिलाड़ियों का काम नहीं था। जहाँ भी टूर्नामेंट होता वो अपने होने का एहसास ज़रूर दिलाते थे। उनकी तेज़ हिटिंग और तेज़ रफ्तार बॉलिंग बहुतों को मुतासर करती थी और कई साल तक वो क्रिकेट टीम का अहम सतून रहे। उन दिनों सईद शाह से बड़े सैयद नासिर महमूद शाह साहब, वो भी बेहतरीन ऑलराउंडर थे। निसार अहमद ख़ान, वो भी छोटे स्टार्ट के साथ बड़ी खूबसूरत बॉलिंग करवाया करते थे। मूव होती हुई उनकी गेंदों को खेलना मुश्किल था और बाएं हाथ के वो बेहतरीन बैट्समैन थे। खलील अहमद अच्छे ऑलराउंडर थे जो चंद साल पहले बहुत हो गए। यूनुस मोमन, जाहिद शाह साहब, चचा अंकल, साजिद बशीर, तारिक बशीर और बहुत से दूसरे ऐसे थे। इफ्तिखार जट, जुल्फ़कार जट और कुछ दीगर खिलाड़ी इस टीम में शामिल थे। और इस टीम ने इलाकाई सतह पे होने वाले बेशतर टूर्नामेंट जीते और विक्ट्री स्टैंड पे पहुंचने में कामयाब हुए। मैं महसूस कर रहा हूं कि सैयद सईद अहमद कसरती वजूद के मालिक थे। गो अब शादी के बाद वो ज़िम्मेदारा से मुंसलिक हो गए,
اور ہر روز اپنے کھیتوں میں مصروف عمل رہتے، اور یہ سلسلہ کئی سال سے جاری تھا۔ سید احمد شاہ صاحب چار بچوں کے باپ تھے۔ سب سے بڑے سید کامران شاہ ہیں، کامران سعید، جنہوں نے پنجاب کالج سے BS کیا۔ ان سے چھوٹے سید ریحان سعید ہیں، جو اسپیشل ایجوکیشن سینٹر جہانیہ کی طرف سے انہوں نے میٹرک کا امتحان دیا اور ڈسٹرکٹ خانیوال میں پہلی پوزیشن حاصل کی، اور اب اسپیشل ایجوکیشن کالج ملتان میں وہ FSc کر رہے ہیں۔ ان سے چھوٹے سلمان سعید ہیں، جو ڈگری کالج میں FSc کے طالب علم ہیں، اور ایک بیٹی ہے جو گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول 102 ٹنار میں 9th کلاس کی طالبہ ہے۔ تو یہ چھوٹی سی فیملی بڑے اچھے انداز میں زندگی کی بہاریں گزار رہی تھی۔ جہانیہ میں سید محمد الیاس شاہ، جو ہمارے خاندان میں دھیمے مزاج کے آدمی ہیں، میٹھی سی ان کی طبیعت ہے، کیونکہ سید شاہ کی ہمشیرہ ان کے عقد میں ہیں۔ الیاس شاہ کی 2 ہمشیرہ سید شاہ اور چھوٹے عبدالحفیظ کے گھر ہیں۔ تو یہ بہت قریب کا تعلق رہا، بڑے پیار محبت سے دن کٹے، اور دونوں فیملیوں نے ایک دوسرے کے ساتھ رہ کے فرحت بھی محسوس کی، محبت اور بہت کچھ محسوس ہوا، اور بڑے اچھے انداز میں یہ سفر جاری تھا کہ 20 اپریل 2023 کو اچانک ہمیں نماز مغرب کے بعد، افطاری بعد نماز ادا کی، تو بیٹے حسان اسلم کا فون آیا کہ سعید بھائی فوت ہو گئے ہیں۔ یاد رہے کہ سید حسان اسلم مرحوم بھائی سید محمد اسلم شاہ کے بیٹے ہیں، جو گورنمنٹ ہائی اسکول 99 ٹنار میں جونیئر کلرک ہے، اور سعید شاہ کے چچزاد اور سعید شاہ حسان شاہ کے سعید شاہ تایازاد بھائی تھے۔ تو انہوں نے گلوگیر آواز میں جب یہ بات بتائی تو مجھ سے رہا نہ گیا، ڈاکٹر کے روکنے کے باوجود کہ آپ بائک نہ چلایا کریں، میں اپنی مسز کو بٹھا کے تحصیل ہیڈ کوارٹر جہانی کی طرف چلا، اور جب ہم ظفر اللہ چوک پہ پہنچے تو ڈیڈ باڈی وہاں آ چکی تھی۔ تو سعید شاہ کے اس حالت میں دیکھ کے کہ وہ سفر آخرت پہ رواں تھے، یقین کریں یقین نہیں آ رہا تھا، جیسے ابھی سوئے ہوئے ہوں اور تھوڑی دیر کے بعد وہ اٹھ کے بیٹھ جائیں گے۔ یہ لمحوں میں سب کچھ ہو گیا۔ میں نے معلومات لیں تو بتایا جا رہا تھا کہ وہ معمول کے کاموں میں مصروف تھے، کمبائن چلی، گندم نکلی، وہ فروخت کی، اور پھر اپنے دوست آصف سے کہنے لگے کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں، میں ذرا گھر جاتا ہوں، آپ پیسے لے کے میرے گھر پہنچا دینا۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ گھر آ کے سلنڈر بھروا کے دیا، عید کے لیے ضروری شاپنگ کی، اور 20,000 روپے اپنی مسز کو دیا کہ یہ لے لیں، بعض دفعہ میں گھر میں نہیں ہوتا تو آپ اس سے ضرور کی اور چیزیں خرید لینا۔ اب اس کی بچی بتاتی ہے کہ 2 دن پہلے مجھے کہا کہ میں 15 سال تک جہانیہ میں عید کرتا رہا، اور اب میں نے عید اپنے امی اور ابو کے ساتھ کرنی ہے، کیونکہ انہوں نے تقاضا کیا ہے۔ میں نے آپ کے ماموں الیاس شاہ سے کہا ہے کہ اس دفعہ آپ عید یہاں کریں گے تو وہ آ جائیں گے، اگر میں نہ رہا تو وہ آپ کے ساتھ ہوں گے۔ تو بچی نے کہا کہ ابو آپ کیسی باتیں کرتے ہیں۔ پھر اسے کہا کہ میری ایک تصویر بنا لیجیے، کبھی کبھی دیکھ لیا کرنا۔ پھر ایک تصویر جیب سے نکال کے دی کہ اس میں کچھ میں وظائف کرتا ہوں، آپ یہ لے لیجئے، اور اب میں اپنے پاس رکھتا ہوں، بعد میں اگر میں نہ رہا تو یہ لے لینا اور اس پہ یہ وظائف پڑھتی رہنا۔ ایسی باتیں کرتے کرتے دوپہر کے بعد گھر سے نکلے، گاؤں میں دوستوں کے پاس بیٹھے، کبھی اس کے پاس کبھی اس کے پاس، بہت سے دوستوں سے گپ شپ ہوئی، اور آخری لمحات میں ایک جگہ پہ
दोस्तों में बैठे हुए कह रहे थे कि मेरे दिल में कुछ ऐसा कुछ मैं महसूस कर रहा हूँ कि मेरे दिल की कैफियत अच्छी नहीं है। डॉक्टर के पास गए, अद्वियात ली और घर आए और घर के दरवाजे पर गिरे और बेहोश हो गए। जल्दी जल्दी उनको बरादरम सैयद मोहम्मद इस्माइल शाह और बरादरम सैयद मोहम्मद अयूब शाह वज़रिया गाड़ी तहसील हेड क्वार्टर जहानिया में लाए और यहाँ ऑक्सीजन देते हुए और ईसीजी वगैरह करते हुए उन्होंने ज़िंदगी की बाजी हाथ दी। ये 20 अप्रैल 2023 की बात है। और फिर 21 अप्रैल 2023 को 10 बजे उनका जनाजा था और जनाजे में बहुत से लोग शामिल थे। हमारा गांव वैसे बहुत बड़ा है लेकिन ये एक अचानक मौत थी और वसे में अल्लाह का शुक्र है कि वसी हल्का वाब के साथ हम वहाँ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो बहुत से लोग मौजूद थे, नमाज जनाजा पढ़ी गई और साथ साथ मैंने अनाउंसमेंट भी की कि ये बच्चा ज़िंदगी के दिन गुजारते हुए अचानक रुखसत हुआ है। ज़ाहिर है खेती बाड़ी से वाबस्ता था, किसी से कुछ लिया होगा, किसी को कुछ दिया होगा। तो मैं एक चचा की हैसियत से और इसके बड़े भाई सैयद नासिर महमूद शाह बड़े भाई के हैसियत से यहाँ मौजूद हैं, जिसने लेना हो वो भी रब्ता कर ले, जिसने कोई पेमेंट इसे देनी हो वो भी दे दे। तो इस अनाउंसमेंट के बाद सैयद ताहिर शाह साहब ने नमाज जनाजा पढ़ाई और उनको कब्रिस्तान में दफन करके दुआए खैर करके हम वापस आ गए। तो 3 दिन तक बाकी अहबाब के साथ, बाकी रिश्तेदारों के साथ मैं भी अपने गांव में मौजूद रहा। बहुत से लोग आए जिनमें सैयद सईद शाह के क्रिकेटर दोस्त थे, मेरे मिलने वाले थे, जाहिद शाह साहब के मिलने वाले थे, नासिर शाह के दोस्त थे और बाकी बरादरी के मिलने वाले लोग थे। 138 टेनार से बहुत से लोग आए। जहानिया से सैयद इलियास शाह के जानने वाले बहुत से लोग आए और फैमिलियों समेत आए और हम इन सब के शुक्रगुजार हैं कि वो इस दुख की घड़ी में हमारे पास आए और हमें आके उन्होंने हौसला दिया, दिलासा दिया। हकीकत है कि ये सुन्नत नबवी भी है। ये उनका आना जाने वालों को वापस तो नहीं ले के आता लेकिन थोड़ा सा हौसला हो जाता है, थोड़ी सी ढारस बस जाती है और इस तरह की थार से इंसान हल्का फुल्का हो जाता है। बहरहाल हम शुक्रगुजार हैं उन तमाम आने वालों का जो जनाजे में शरीक हुए या फिर अभी तक ताज़ियत के लिए आ रहे हैं। ये उनकी मोहब्बतें हैं, ये उनकी अज़मतें हैं, ये उनका खुलूस है, ये उनकी मुलायमत है। अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर अता करे। तो कहते हैं कि जाने वाले कभी नहीं आते, जाने वालों की याद आती है। और हकीकत है कि कुछ और शुअरा भी कहते हैं कि जाने वालों की कमी पूरी कभी होती नहीं। मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा कि बहुत से लोग चले गए, बहुत से अपने चले गए जो आज तक नहीं भूल सके। मैं अपने घर की बात करता हूँ। 1984 में मेरी बड़ी बहन फौत हो गई, 1988 में मेरी छोटी बहन फौत हो गई, 1997 में मेरी वालिदा फौत हो गई, 2002 में मेरे ताया जान सैयद अब्दुल रहीम शाह फौत हो गए, 2003 में मेरे वालिद साहब फौत हो गए और इसी तरह मेरे ससुर सैयद मोहम्मद अकरम गिलानी वो फौत हुए, मेरी खुशदामन वो फौत हो गई, भाई ज़करिया मरहूम वो फौत हुए, सैयद सालिह शाह साहब 1975 में फौत हुए, 1993 में सैयद अब्दुल रऊफ शाह फौत हो गए और गालिबन 2002 में सैयद अब्दुल खालिक शाह साहब फौत हो गए और बहुत से रिश्तेदार। चाचा जान इब्राहिम शाह साहब 2016 में फौत हुए, चची साहिबा 2014 में फौत हो गई, अफसर शाह साहब की अहलिया और उनका बेटा फौत हुए, याहिया शाह
اس کی اہلیہ اور اس کا جوان بیٹا فوت ہوئے. تو یہ تمام رشتہ دار، اور جب میں 138 ٹینار کی طرف نگاہ دوڑاتا ہوں، عبدالسلام شاہ صاحب کی ساری فیملی اس جہان سے چلے گئی، میرے ماموں جان اس جہان سے چلے گئے. تو یہ ابھی تک نہیں بھولے، اور شاید قیامت کی دہلیز تک یا جب تک سانس میں سانس ہے یہ تمام لوگ یاد رہیں گے، یہ بھولیں گے نہیں. حقیقت ہے کہ سید شاہ کا اس طرح اچانک جانا ہمارے سارے ہی خاندان کے لیے بہت صدمے کا باعث ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچانک موت سے اللہ بچائے. اچانک موت انسان کو ہلا کے رکھ دیتی ہے، لیکن اس طرح یہ چل چلاؤ یا اچانک چلے جانا ہمارے لیے ایک درس چھوڑ کے جا رہا ہے، ایک پیغام چھوڑ کے جا رہا ہے کہ آپ نے بھی کل جانا ہے. لیکن ہم اتنے غافل ہیں، ہم جنازہ پڑھتے ہیں، آخری دیدار کرتے ہیں، تدفین کے مرحلے آتے ہیں، بعد میں تعزیت کے مرحلے آتے ہیں، لیکن ہم سب چند دن کے بعد بھول جاتے ہیں کہ ہم نے بھی ان راہوں سے گزرنا ہے. یقین کریں، اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قبر آپ کو ہر وقت یاد کرتی ہے، دن میں کئی بار آپ کو باور کرواتی ہے کہ میرے اندر بہت اندھیرا ہے، اس کے لیے روشنی لے کے آنا، اس کے لیے روشنی کا چراغ لے کے آنا، اور یہ اسی صورت ہے کہ ہم نیک اعمال کریں. اور آپ دیکھیے کہ وہ 2 گز زمین ہوتی ہے. آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر نے کہا تھا 2 گز زمین بھی نہ ملی کوہ یار میں. تو یہ 2 گز زمین ہوتی ہے، اور یہی انسان کی وہ تمام زندگی میں جو بھاگ دوڑ ہوتی ہے وہ اس 2 گز زمین میں سمٹ کر رہ جاتا ہے انسان. اور یہ قبر، یہ ڈھیری اس کی زندگی کا آخری نشان ہوتی ہے، جس پر ہم وقتاً فوقتاً جاتے ہیں، دعائیں مغفرت کرتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبرستان جایا کرو، دعا کیا کرو، تاکہ آپ کو بھی قبرستان جانا یاد رہے کہ ہم نے بھی کبھی یہاں آنا ہے. یہ لمبی چوڑی گفتگو کا مفہوم یہ ہے کہ یہ دنیا عارضی ہے، یہ دنیا بہت مختصر ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کچھ لوگوں نے کہا، وہ چٹائی پہ سو کے اٹھے تو پہلو پر وہ نشانات لگے ہوئے تھے، کھجور کی چٹائی تھی. صحابہ نے کہا اللہ تعالیٰ کے نبی ہم دوسرے درباروں میں جاتے ہیں تو وہاں بڑے شاندار گدے ہوتے ہیں، بڑے شاندار پلنگ ہوتے ہیں، تو آپ بھی حکم دیجئے ہم آپ کو ایسا بہترین گدے بنا کے دیں. تو آپ نے کہا یہ دنیا عارضی ہے، یہ دنیا مسافر خانہ ہے. الدنیا جیفتن، دنیا ایک مردار ہے، وہ طالبہ کلابہ، اور جو اس کے پیچھے بھاگتے ہیں وہ کتے کی مانند ہیں. یہ مسافر خانہ ہے، جیسے ایک مسافر سفر کر رہا ہے، تھک کے ایک درخت کے نیچے چند لمحوں کے لیے یا چند گھنٹوں کے لیے آرام کرتا ہے، پھر منزل کی طرف روانہ ہو جاتا ہے. جب دنیا اتنی عارضی ہے تو پھر یہاں دل لگانے کی کیا ضرورت. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی کوشش توفیق دے، اور ہم کوشش کریں کہ ہر وقت ہم اللہ تعالیٰ کی یاد میں محو رہیں. اور ان لوگوں کے لیے، ان رشتہ داروں کے لیے، ان احباب کے لیے جو اس جہان کو چھوڑ کے اٹھتے بیٹھتے، ان کے لیے ہمیں مغفرت کی دعا کرنی چاہیے. میں آخر پہ اپنے بھتیجے سید احمد شاہ کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت الفردوس میں جگہ دے. اس کے بڑے بھائی سید ناصر محمود شاہ صاحب ہیں، ان سے چھوٹے سید عبدالحفیظ شاہ ہیں، اور سب سے چھوٹے سید شاہد محمود ہیں، اور میری فیملی کے باقی تمام افراد. اللہ تعالیٰ سب کو صبر جمیل عطا کرے، اور سید شاہ کو اللہ تعالیٰ آخرت میں آسانیاں نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ اسے کروٹ کروٹ جنت میں جگہ دے،
اور اس کو رمضان کے مہینے میں آنے والی موت کے سبب اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہ معاف کرے، اور اس کے جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صبر جمیل عطا کرے۔ میں اس شعر کے ساتھ اپنی گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں۔ اے زندگی تو نے مجھے قبر سے کم دی ہے جگہ، اے زندگی تو نے مجھے قبر سے کم دی ہے جگہ، پاؤں پھیلاؤں تو دیوار کو سر لگتا ہے۔ یہ قبر کی طرف اشارہ ہے، جو 2 گز زمین ہے اور اس میں انسان کو لٹا دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز جنازہ پڑھانے کے بعد بڑے برگزیدہ اور جلیل القدر صحابی تھے، غالباً عبداللہ بن مسعود ان کی قبر پہ کھڑے تھے، تو یکدم ان کا چہرہ متغیر ہو گیا۔ صحابہ نے پوچھا کیا ہوا؟ تو کہنے لگے کہ قبر 2 گز زمین کی تو ہے، لیکن یہ 70 گز اندر آ گئی ہے، اور آپ کے بھائی کو اس نے یوں پریس کر کے رکھ دیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ گھڑیاں آسان فرمائے، ہم سب کو صبر جمیل عطا کرے، اور اللہ تعالیٰ سعید شاہ کو معاف کرے۔ ایک بشری تقاضے کے مطابق انسان سے چھوٹی موٹی جو غلطیاں ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے درگزر کرے اور ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے۔ آمین ثم آمین۔